You stop dishonor of prophet. You stop insult of prophet. If you will not stop, my generation will stop you. ہاں وہ کیا زندگی ہے جس میں نماز نہ ہو؟ وہ کون سی لائف ہے جس میں روزہ نہ ہو, شریعت نہ ہو, جو حرام سے نہ بچتا ہو؟ لیکن اس کی کیا لائف ہے جو مسجد میں علی کو قتل کرنے کے لیے جاتا ہو؟ اس کی کیا لائف ہے جو امام حسن کو زہر اور امام حسین کو شہید کرتا ہو؟ ہم کو ایسا طلبہ کو نہیں چاہیے, ہم کو ایسا, ہمیں اسلام کا نور چاہیے, ہمیں نور الاسلام چاہیے. مگر یہ نور الاسلام پیغمبر کی محبت میں ڈوبا ہوا ہو, توہین کرنے والا نہیں, انسلٹ کرنے والا نہیں, اور ڈس آنر آف پروفیٹ کرنے والا نہیں ہے. دس از دا ڈس آنر بائی دا پین آف اشرف علی تھانوی اینڈ دس از دا کفر آف اشرف علی. اب آپ سمجھ گئے وہ کیوں نہیں آئے؟ ہم نماز کے لیے بلاتے تو آتے نا, ہم نے بلایا تھا کم اینڈ لسن دا کفر آف اشرف علی, دس از دا بک ریٹن بائی اشرف علی. وہ بولتے ہیں جیسا کے ساتھ ایسا ہو تو وہ انسلٹ ہوتی, جیسا علم رسول کا ایسا جانوروں پاگلوں کا تو انسلٹ تھی. اشرف علی نے جیسا تو یوز کیا نہیں. میں کہا چل میں ہی بولتا ہوں, میں جیسا نہیں یوز کروں گا اور توہین بھی ہو جائے گی, اور جیسا بھی یوز کروں گا تب بھی ہو جائے گی, نہیں کروں گا تب بھی ہو جائے گی. سنو, جیسا چہرہ اشرف علی کا ہے, جیسا چہرہ اشرف علی کا ہے ایسا کہے گا. انسلٹ ہے کہ نہیں؟ لسن می پلیز, کنٹرول یور نعرہ. ہم وہابیت کا نعرہ اکھاڑنے بیٹھے ہیں, ان کا نعرہ نعرہ کہتے ہیں نا, نعرہ اکھاڑنا, وہ نعرہ اکھاڑنا. کنٹرول یور سیلف اور ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. آئی ڈونٹ وانٹ اے سنگل اسمائل آن یور فیس, بی سیریس. دس از دا ٹائم وے آئی ایم ریڈنگ دیٹ بک فل آف انسلٹ آف پروفیٹ. اٹ از ناٹ میٹر آف اسمائلنگ, اٹ از ناٹ میٹر آف لافنگ, اٹ از ناٹ میٹر آف نعرہ, اٹ از اے میٹر آف شیم. You are reading the kalma of prophet and you are insulting in your literature. You are wandering on the road and you count in the mosque, pray five times prayer. Tablighi jamaat came, Ameer-e jamaat came, you are telling me like that. And in your literature, printed, chupa nahi chapa. Be serious and try to understand. Jaisa chehra Ashraf Ali ka hai, ایسا, اس میں ہے نا ایسا علم غیب, جیسا رسول کا ہے ایسا علم غیب جانوروں پاگلوں کے لیے. یہ کیا سمجھاتے ہم کو؟ جیسا کے ساتھ ایسا ہو تب ایگزامپل بنتا ہے, صرف ایسا سے نہیں. اشرف علی نے صرف ایسا استعمال کیا تو جیسا چہرہ اشرف علی کا ہے ایسا گدھے کا ہے, یہ توہین ہوگی. میں نے کہا اچھا چلو جیسا نکال کے بولتا ہوں. اشرف علی کا جو چہرہ ہے اس میں اس کی کیا خصوصیت؟ ایسا تو گدھے کا بھی ہے. دیکھو میں نے جیسا نہیں کہا, میں نے جیسا نہیں کہا ہے, ایسا ہی بول رہا ہوں. تو اگر ایسا سے اشرف علی کی توہین ہوتی ہے تو اسی سینٹینس سے نبی کی کیوں نہیں ہوگی؟ لائیے ذرا دیجئے تو ان کو. کہاں گیا حسین احمد؟ کہاں ہے؟ بڑی پرانی کتاب ہے, بہت پرانی کتاب ہے, تو بہت بار پلٹی گئی ہے نا, کتاب پرانی ہے اور اس کے کاغذ کہیں کہیں پھٹ گئے ہیں, کثرت سے من سے پھٹ جاتی ہے. اور یہ ہے کیا کریں, اوراق بھی نہیں پلٹتے, تھوک لگانا پڑ رہا.
یہ نالائق کتابی ہے جی، بغیر تھوک لگائے سرکتی نہیں. یہ اب نکلی، اب نکلی. یہ کہتے ہیں یہ مولانا حسین احمد ٹانڈوی اسی حفظ الایمان کی عبارت کو سمجھانے کے لیے. اب جب وہ نہیں آئے تو ان کی طرف سے مجھے کو بولنا پڑا. ارے آ جاؤ، کبھی آ جاؤ. میں نے اس میں ان کو ڈیٹ بھی بتا دیا تھا، 24 اگست، جگہ بھی بتا دیا تھا، روسیا ماسک، اور پوسٹر سے ٹائم بھی بتا دیا. یہ نہیں آئے، خالی ہم کو ثابت کرو. جب کفر ہم نے دکھا دیا تو بھاگ کھڑے ہو جاؤ بالکل ابو جہل کی طرح. بتاؤ میری مٹھی میں کیا، نبی نے بتا دیکھ کر یہ تو بھاگا. کب تک ابو جہل کی نقل کرتے رہو گے؟ سوال خود کرو. اچھا ہم ریپلائی دے دیں تو ریپلائی کا ریپلائی نہیں. میں پھر چانس دیتا ہوں، جب تک تو زندہ ہے دیوبندی میں تجھے چانس دیتا رہوں گا، شاید کسی لمحے تو توبہ کر لے. مولانا اشرف علی تھانوی کے بارے میں کہتے ہیں کہ مولانا کی عبارت میں لفظ ایسا فرما رہے ہیں، لفظ اتنا تو نہیں فرما رہے. اگر لفظ اتنا ہوتا تو اس وقت البتہ یہ احتمال ہوتا کہ معاذ اللہ حضور علیہ السلام کے علم کو اور چیزوں کے برابر کر دیا. یہ کہتے ہیں ایسا جو ہے وہ اتنا کے لیے. چلو بھیا حسین احمد تیری مان لیتے ہیں، تو نے تو اور بھی توہین کر دی. یعنی جتنا علم رسول کا ہے اتنا جانور کا ہے، یہ تو اور بھاری توہین ہو گئی. اور ایک بات دلچسپی کی بتاؤں، حسین احمد بولتا ہے یہ تشبیہ کے لیے ہے، اتنا اور اس قدر کے معنی میں نہیں ہے. اتنا اس قدر کے معنی میں ہوتا تو کفر تھا. اور مرتضیٰ حسن گھر بھنگی رائٹ ہینڈ آف اشرف علی وہ لکھتا ہے اتنا اس قدر کے معنی میں تشبیہ کے لیے ہوتا تو کفر تھا. ایک دیوبندی مولوی کہتا تشبیہ کے لیے ہے، ایک کہتا نہیں اتنا اس قدر کے لیے ہے، اور دونوں ایک دوسرے کو کفر بول رہے ہیں. تو مرتضیٰ حسن کے کہنے پر حسین احمد کافر، حسین احمد ٹانڈوی کے کہنے پر مرتضیٰ حسن دربھنگی کافر، اور یہ دونوں کا کفر چھپا نہیں چھپا ہے، اسی لیے تو نہیں آئے، اسی لیے تو نہیں آ رہے. آئیے اب آپ ہم کو دیجئے ذرا اشرف علی تھانوی کے تعلق سے ایک بات اور سن لیجیے علی امداد. ہاں صاحب، جو بات غلام احمد قادیانی نہیں کہہ سکا وہ بھی کہہ کے گئے ہیں. یہ نکل جلدی سے، نکل جلدی سے، ذرا دیکھ تو 34 کو، 24 میں 34 کلیئر ہو رہا ہے. دوپہر کا وقت تھا، نیند نے غلبہ کیا، سو جانے کا ارادہ کیا، رسالہ حضور العزیز کو ایک طرف رکھ دیا، لیکن جب بندے کو دوسری طرف کروٹ لی تو دل میں خیال آیا کہ کتاب کو پشت ہو گئی. پیر صاحب نے ایک رسالہ لکھا تھا، جب رکھ دیا اور لیٹ گئے تو خیال آیا کہ بیک بون ٹو بک، فوراً اپنا چینج ہو گئے، پریس میں چھپی یہ کتاب، یہی کتاب الامداد. پیچھے ہو جائے تو اس کا ادب کرتے ہیں، کیونکہ اشرف علی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اس کا ادب کرتے ہیں. اور فاطمہ کے لال کا ادب نہیں، رسول کے پیاروں کا ادب نہیں، پیغمبر کے یاروں کا ادب نہیں، گیارہویں والے کا ادب نہیں، چھٹی والے کا ادب نہیں. تو ان کو پھر یہ سو گئے، سر کے جانب رکھ لیا، سو گیا. سو گیا میں دیکھو کیا ہو رہا ہے. کچھ عرصے کے بعد خواب دیکھتا ہوں کہ کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہوں. آئی سلیپٹ، آئی ایم سینگ ان دا ڈریم کہ آئی ایم ریڈنگ کلمہ شریف. آئی وانٹ ٹو ریڈ، آئی ایم ناٹ ریڈنگ، آئی وانٹ ٹو ریڈ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بٹ آن دا پلیس آف محمد رسول اللہ I use your name. He is writing to his peer. What do you mean by it? I want to say La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, but I am saying in the dream La ilaha illallah Ashraf Ali Rasulullah. You see, isme le lo taki main kaise ghar bhej dun. تم اگر میرے یہاں نہیں آؤ گے تو میری بحث تمہارے گھر میں جائے گی. ہم رسول والے ہیں، جب تک توبہ نہ کر لو پیچھا نہیں چھوڑیں گے.
کلمہ شریف لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوں لیکن محمد رسول اللہ کی جگہ حضور کا نام لیتا ہوں. اتنے میں دل کے اندر خیال پیدا ہوا کہ تجھ سے غلطی ہوئی. آئی تھاٹ اٹ از رانگ. کلمہ شریف کے پڑھنے میں اس کو صحیح پڑھنا چاہیے. ان دا ریڈنگ آف کلمہ اٹ شال بی کریکٹ. اس خیال سے دوبارہ کلمہ. بائی دس آئیڈیا آئی ریپیٹڈ دوبارہ کلمہ پڑھتا ہوں. اور دل میں تو یہ ہے کہ صحیح پڑھا جائے. آئی ایم تھنکنگ ان مائی مائنڈ کہ آئی وانٹ ریڈ کریکٹ بٹ یہ بٹ بہت لگا ہوا ہے. صحیح پڑھا جائے لیکن زبان سے بے ساختہ انوالنٹری ایکشن میں نکلا رسول اللہ کے نام کے بجائے اشرف علی نکل جاتا ہے. حالانکہ مجھ کو اس بات کا علم ہے اسٹل آئی نو اٹ کہ اٹ از ناٹ کریکٹ لیکن بے اختیار زبان سے نکلتا ہے. آئی ہیو نو کنٹرول آن مائی ٹنگ. دو تین بار جب یہی صورت ہوئی ٹو آر تھری ٹائم سیم ٹو سیم تو حضور کو اپنے سامنے دیکھتا ہوں. اپنے پیر کو بولتا ہے مائی حضور پیر و مرشید یو آر بیفور می. اور یہی چند شخص حضور کے پاس تھے اور کچھ لوگ آپ کے پاس تھے لیکن اتنے میں میری حالت ہو گئی کہ میں کھڑا بوجھ ہے اس کے رقت تاری ہوئی. آئی اسٹارٹڈ ویپنگ. زمین پر گر گیا فال ڈاؤن آن ارتھ اور زبان زور کے ساتھ ایک نہایت زور کے ساتھ چیخ ماری. سکریم یس. اور مجھ کو معلوم تھا کہ میرے اندر کوئی طاقت باقی نہیں رہی. آئی ہیو نو پاور ان مائی باڈی. اتنے میں بندہ خواب سے بیدار ہو گیا. چلو یہاں تک تو ہم بھی کچھ نہیں بولیں گے. سب خواب میں ہے. اب خواب میں اگر تو اپنی ماں کو مانا سمجھے تو میں خواب ہی میں تو ہے نا. میں کیا کر لوں گا جب تو نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو خواب میں محمد رسول اللہ کی جگہ خواب میں اشرف علی رسول اللہ کا رسول اللہ کو پہچانا نہیں. تو امتی ہو کر جب تو رسول اللہ کو نہیں پہچان سکا تو گھر میں تھوڑی دیر کے جھٹکے سے پیدا ہونے میں اپنی ماں کو نہ پہچانے تو ہو سکتا نا. بہت سے بچے انگلینڈ میں تو ماں کو پہچانتے ہی نہیں. اب خواب میں تو اور بھی تو بے بس ہے. پتا نہیں کس روپ میں دیکھ لے ہوئے. رسول کو تو اشرف علی کے روپ میں دیکھ لیا. ماں کو پتا نہیں کس روپ میں دیکھ لے ہوئے. اگر ایسے ہی دماغ کا خراب آدمی ہے آؤ سامنے آؤ تاریخ مقرر کرو. ہم نے کیا تم بھاگ گئے. تم کر کے دیکھو. ہم نے بلایا تم نہیں آئے. تم بلا کے دیکھو.